رکن پارلیمنٹ کی کویتا کو اوارڈ سے نوازا گیا۔ دہلی میں منعقدہ تقریب میں مرکزی وزیر گریراج سنگھ نے رکن پارلیمنٹ نظام آباد کی کویتا کو فیم انڈیا غیر معمولی پارلیمنٹری 2019 اوارڈ پیش کیا۔ یہ کویتا جو کہ غیر سرکاری تنظیم تلنگانہ جاگروتی کی صدر بھی ہے، ان کو یہ اوارڈ حاصل ہونے پر کئی افراد نے انہیں مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔ سنہرے بھوشیہ کا ویژن رکھنے والی آدر سانسد کلب کنتل کویتا، سنہرے بھوشیہ کا ویژن رکھنے والی آدر سانسد کلب کنتل کویتا، ایک دوردرشی راجنیتا کی بیٹی، بے حد پرتیبھاشالی اچھ شکشا پراپت کمپیوٹر انجینئر، آندولن کاری، رننیتی کار، اتکرشت کلا پارکھی اور خود ایک سلجھی ہوئی راجنیتک۔ تیلنگانہ کے نظام آباد کی یوا سانسد کلب کنتل کویتا۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد نحمدہ لک والملک لا شریک لک۔